बानी पीटीआई और बुशरा बीबी का निकाह केस में बरियत का सेशन कोर्ट का फैसला चैलेंज कर दिया गया। खावर मानिका ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी। इसी पर मजीद जानेंगे, हमारे नुमाइंदे हुसैन अहमद चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। बताइएगा जी। देखिए, इद्दत में निकाह केस का जो फैसला था सेशन कोर्ट का, उसका मामला हाई कोर्ट पहुंच चुका है। खावर मानिका ने बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की बरियत के खिलाफ अपील दायर कर दी है। खावर मानिका ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की बरियत कलअदम करार देने की इस्तदा की है। अपील में कहा है कि 13 जुलाई का बरियत का फैसला कलअदम करार दिया और 3 फरवरी का सजा का जुडिशल मजिस्ट्रेट का जो फैसला है उसे बहाल किया जाए। अपील में कहा गया है कि 13 जुलाई का फैसला कानून की नज़र में बरकरार नहीं रह सकता। दरखास्त में बुशरा बीबी और बानी पीटीआई को फरीक बनाया गया है। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट सेशन जज मोहम्मद अफजल मजूका ने बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को बरी कर दिया था और अदालत ने बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की 7 साल की जो कैद थी, जो सजा का हुक्म था, वो कलअदम करार दिया था। उस फैसले के खिलाफ खावर मानिका ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील दायर कर दी है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। सीटीडी पंजाब ने उसामा बिन लादेन के करीबी साथी को गिरफ्तार कर लिया। डीआईजी सीटीडी उस्मान अकरम गोंदल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि अमीनुल हक नामी अलकायदा के दहशतगर्द को गुजरात से गिरफ्तार किया गया है। उसके पास पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड है जिस पर लाहौर और हरिपुर का पता है। तहकीकात का आगाज कर चुके हैं कि दहशतगर्द किन कागजात पर पाकिस्तान आया। का एक टॉप टेररिस्ट अरेस्ट किया जिसका नाम अमीनुल हक है। सीटीडी में एफआईआर इसकी रजिस्टर की है अंडर रेलिवेंट सेक्शंस ऑफ टेररिज्म। तफ्तीश का हमने आगाज़ किया है। इस लेवल का दहशतगर्द पाकिस्तान में इस वक्त क्या कर रहा था, नेटवर्किंग यहाँ पर है या अगर कोई फैसिलिटेटर है तो हमने उसको अनर्थ करना है। इसके पास एक पाकिस्तानी आईडी कार्ड भी है। एक एड्रेस कि एक लाहौर का और एक हरिपुर का। थॉरोली प्रूव कर रहे हैं कि ये किस तरह पाकिस्तानी आईडी इसके पास आई है। यूएन की जो कंसोलिडेटेड लिस्ट के अंदर है और उसमें 3 तरह के एम्बार्गो हैं, ट्रैवल एम्बार्गो है और आर्म्स एम्बार्गो है और एसेट फ्रीज है। इन सारी पाबंदियों के बावजूद किस तरह ये अफ़गानिस्तान का बॉर्डर क्रॉस करके पाकिस्तान के अंदर आया और किस आईडी पे ट्रैवल किया। अलकायदा और टीटीपी एक ही तकरीबन प्लेटफॉर्म के ऊपर है और एंटी पाकिस्तान जो उनका एजेंडा है। तमाम इनपुट के बाद हम होपफुली इसमें कोई बड़ा ब्रेक थ्रू करेंगे। ये हमने इनको गुजरात से अरेस्ट किया। इसकी दहशतगर्दाना जो एक्टिविटी है पाकिस्तान में वो अभी हमने उसकी तफ्तीश करनी है। बाकी इंटरनेशनल लेवल पे इसकी डिक्लेयर्ड इंटरनेशनल जो एजेंसीज़ हैं उसमें इंटरपोल, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, अमेरिकन गवर्नमेंट की जो स्पेशली डेजिग्नेटेड ग्लोबल टेररिस्ट लिस्ट है उसमें ये जो है डिक्लेयर्ड है सिक्योरिटी सुपरवाइज़र ऑफ उसामा बिन लादेन। 1996 से लेकर 2001 तक ये उसामा बिन लादेन के साथ रहे। मखसूस नशस्तों से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद से मुतालिक इलेक्शन कमीशन का आज भी मुशावरती इजलास होगा। बात करेंगे अपने नुमाइंदे जाहिद मशवानी से। जाहिद, इजलास शुरू हो गया? जी बिल्कुल। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सदारत में ये इजलास इस वक्त इलेक्शन कमीशन के हेड ऑफिस में जारी है और सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद से मुतालिक ये आज दूसरे रोज़ का इजलास है। गुज़िश्ता रोज़ भी इस पर मुशावरत की गई और जायज़ा लिया गया। पीटीआई को मखसूस नशस्तें देने से मुतालिक इस पर गौर किया जा रहा है। इलेक्शन कमीशन की कानूनी टीम जो है कमीशन को ब्रीफ कर रही है और इसके बाद इस बात का इम्कान है कि इलेक्शन कमीशन की तरफ से इस फैसले के हवाले से कोई जो उनका मौक़िफ़ है वो सामने नजर आए। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ की 38 आज़ाद अरकान की वाबस्तगी फॉर्म भी इलेक्शन कमीशन में जमा करा दिए गए हैं। तहरीक इंसाफ के एक नुमाइंदे ने ये दस्तावेज़ात इलेक्शन कमीशन में जमा कराए और 3 आज़ाद अरकान के बयान हल्फी ताहाल जमा नहीं कराए गए और बयान जो दस्तावेज़ात जमा कराई गई हैं उनमें इजाफी भी दस्तावेज़ात मुंसलिक की गई हैं। बताया गया है कि साहिबजादा महमूद सुल्तान, मुबीन आरिफ और रियाज फतेहाना बैरून मुल्क हैं और जब ये उनकी वाबस्तगी फार्म पार्टी को मौसूल हो चुके हैं और वो भी आज जमा करा दिए जाएंगे। ताहम इलेक्शन कमीशन के आज के इजलास के बाद ये बात सामने आएगी कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर किस हद तक अमल दरामद किया जा सकता है। बहुत शुक्रिया जाहिद। पीटीआई पर पाबंदी के मामले पर अमेरिका के रद्द-ए-अमल पर दफ्तर खारजा ने मौक़िफ़ अपनाया है कि पीटीआई से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट फैसले ने पाकिस्तान के जुडिशल सिस्टम की मजबूती को वाज़ेह किया। इसी पर मजीद जानेंगे, राजा मोहसिन एजाज हमारे साथ मौजूद हैं। बताइएगा। देखिए, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी से मुतालिक जो अमरीकी रद्द-ए-अमल है इस पर तर्जुमान दफ्तर खारजा का भी अब आज हफ्तावार ब्रीफिंग में रद्द-ए-अमल सामने आया है। तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज जहरा बलोच का ये कहना है कि हालिया जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला था उस फैसले ने पाकिस्तान की जुडिशल सिस्टम की मजबूती को वाज़ेह किया है और ये साबित किया है कि पाकिस्तान अपने अंदरूनी मसाइल खुद हल कर सकता है और इस हवाले से तमाम जो कवानीन मौजूद हैं और जो रीसेंट फैसला था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का वो भी इसकी वाज़ेह मिसाल है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए।
اسلام آباد ہائی کورٹ نے گمشدہ شہری سمیع اللہ کو 3 روز میں بازیاب کرانے کا حکم دے دیا ہے. اسی حوالے سے بات کریں گے اپنے نمائندے حسین احمد چودھری سے. حسین آگاہ کیجیے. بعد ہائی کورٹ نے تھانہ سمجانی کی حدود سے لاپتہ شہری سمیع اللہ کو 3 دن میں بازیاب کرانے کا حکم دیا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر کیانی نے سماعت کرتے ہوئے پولیس کو 3 روز میں مہلت دی ہے کہ 3 روز کے اندر جو لاپتہ شہری ہے اس کو بازیاب کرایا جائے. عدم بازیابی کی صورت میں مقدمہ درج کرنے کا بھی اندیا دیا ہے. جسٹس محسن اختر کیانی نے ریمارکس دیے کہ آئی جی جو ہیں وہ ذمہ دار ہیں شہر کے امن و امان اور حفاظت کے. 3 دن کا وقت دیتا ہوں, اگر بندہ نہ آیا تو آئی جی کے خلاف پرچہ درج کرنے کا حکم دوں گا. جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا کہ جو درخواست گزار ہے کیا ان کے جو بھائی لاپتہ ہوئے ہیں ان کی جو گاڑی ہے اس کی بھی ویڈیو ابھی تک سامنے نہیں آئی. اسسٹنٹ اٹارنی جنرل نے کہا کہ جس گاڑی کا بتایا جا رہا ہے کہ وہ اسلام آباد میں نہیں ہے. عدالت نے پولیس سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ آپ کے پاس گاڑی نہیں ہے تو کسی اور کے پاس ہوگی. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ افغانستان سے گاڑی آئی اور بندے کو لے گئی. 3 دن کا وقت دیتا ہوں, 3 روز میں بندہ بازیاب کرائیں ورنہ آئی جی کے خلاف مقدمہ درج ہوگا اور مزید سماعت 22 جولائی تک ملتوی کر دی گئی. شکریہ حسین. حکومت 5 سال پورے کرے گی. لاہور میں ٹاؤن شپ میں ماڈل بازار کی افتتاحی تقریب سے خطاب میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ جب بھی ملک مستحکم ہونے لگتا ہے کسی نہ کسی کو تکلیف شروع ہو جاتی ہے. پاکستان آگے بڑھتا اچھا نہیں لگ رہا, اس لیے آئین کو ری رائٹ کر دیا گیا. بس بہت ہو گیا, اب یہ چیز برداشت نہیں ہوگی. 2017 میں پیناما کی طرح کسی نے رکھنا ڈالنے کی کوشش کی تو آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا. ڈیسیجن آیا, یہ ڈی سٹیبلائزیشن کی کوشش نہیں ہے تو اور کیا ہے. انہوں نے وہ کچھ بھی عطا کر دیا جو مانگا ہی نہیں گیا تھا ان سے. آئین اور قانون کہتا ہے کہ آپ فلور کراسنگ نہیں کر سکتے. ڈیسیجن کہتا ہے کہ آپ فلور کراسنگ کریں. ہارے ہوئے شخص کو فیور کرنے کے لیے جو آج قوم کا مجرم ہے, آپ دیکھیں اس کو لانے کے لیے آئین کو ری رائٹ کر رہے. اگر ایک حکومت آ گئی ہے جو ملک کو بحران سے نکال رہی ہے, دن رات محنت کر رہی ہے, تو میں سپریم کورٹ کے ججز سے یہ عرض کرنا چاہتی ہوں کہ چلنے دو اس ملک کو. جس شخص کو آپ واپس لانا چاہتے ہو وہ شخص اس قوم کا مجرم. انشاءاللہ تعالی یہ حکومت 5 سال پورے کرے گی. کسی نے اس کو ڈی سٹیبلائز کرنے کی کوشش کی, کسی نے رکھنا ڈالنے کی کوشش کی, کسی نے پولیٹیکل انسٹیبلٹی لانے کی کوشش کی, تو اس کے ساتھ آئینی ہاتھوں سے نپٹا جائے. دھیان سے دیکھنا ہے کہ اس کے پیچھے محرکات کیا, اس کے پیچھے وجوہات کیا ہیں. میں عوام سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ اپنی آنکھیں اور کان کھلے رکھیں. یہ مزید نہ برداشت ہوگا اور نہ کرنا چاہیے. اور آج ان لوگوں کو یہ کورٹس بیلز دے رہی ہیں جن کو, اور ان کو معصوم بنا کے پیش کیا جا رہا ہے, بے گناہ بنا کے پیش کیا جا رہا ہے. نہیں ہو سکتا کہ ایک عورت نے اس ملک اور قوم پہ حملہ کیا ہے, اس ملک کی تنصیبات پہ حملہ کیا ہے, آگ لگائی ہے, انتشار پھیلایا ہے, اور آپ اس کو کہیں وہ معصوم ہے. اس بیچاری کو 2 سال ہو گئے جیل میں بند ہوئے. کیوں جیل میں بند ہوئے سال ہوا؟ اپنی حرکتوں کی وجہ سے. تو سپریم کورٹ کے ججز کو یہ سب چیزیں نہیں نظر آ رہی؟ ریلیف دینے کے لیے آئین اور قانون کا حلیہ بگاڑ. خبر دیں گے آپ کو. گجرانوالہ میں پی ایف یو جے کے اجلاس میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی شرکت کا امکان ہے. کیا تفصیلات ہیں غلام فرید سے جانتے ہیں. بتائیے غلام فرید. جی بالکل, یہ مقامی ہوٹل ہے جس میں پی ایف یو جے کا اجلاس جو ہے وہ جاری ہے. اجلاس میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کو جو ہے شرکت کی دعوت دی گئی ہے, جس کے لیے اجلاس میں ان کے آنے کا امکان بھی ہے. عمر ایوب کے پہنچنے سے پہلے ہی وہاں پر جو مقامی ہوٹل ہے اس کے باہر جو ہے پولیس کی بھاری جو نفری ہے وہ پہنچا دی گئی ہے. دوسری طرف جو جنرل سیکرٹری ہیں پی ایف یو جے کے ارشد انصاری, ان کا کہنا ہے کہ ہوٹل کے باہر جو ہے بھاری نفری پہنچانا قابل مذمت ہے, اور جو عمر ایوب ہیں ان کی دعوت پر وہ گجرانوالہ پہنچ رہے ہیں اور ان کو روکنا بھی جو ہے وہ قابل مذمت ہے. جی, اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ. پاکستان کا آئین اس بنیاد پر کھڑا ہے کہ حکومت عوام کے ووٹ سے منتخب ہوگی. فواد چودھری کہتے ہیں مریم نواز اپنی نشست ہار گئیں, ان کی جماعت پورے ملک میں بری طرح ہار گئی, سپریم کورٹ کو دھمکیاں دے رہی ہیں. فارم 47 کی تحقیقات ان کے لیے ناقابل قبول ہے جو آسان راستہ چن کر اقتدار میں آئے. وزیر اعظم شہباز شریف سے عمان کے سفیر فہد سلیمان خلف الخروسی نے ملاقات کی. وزیر اعظم شہباز شریف نے مسقط میں بزدلانہ دہشت گرد حملے کی مذمت کی. مزید تفصیلات جانتے ہیں ڈیپٹی بیورو چیف اسلام آباد اظہر فاروق سے. بتائیے اظہر.
जी, वज़ीर-ए-आज़म ने इस मुलाकात में हमले में शहीद होने वाले पाकिस्तानी की मैयतों की वतन वापसी और जख्मियों के इलाज के लिए अमान की जानिब से फौरी इक़दाम और पाकिस्तानी सफारतखाने के साथ ताउन को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म ने अमान को दहशतगर्दी के अफरेज से निपटने के लिए पाकिस्तान के ताउन की भी पेशकश की। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म ने यह भी कहा कि पाकिस्तान और अमान के ताल्लुकात मुश्तरका तारीख, अक़ीदे और सकाफत में मबनी है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की तरफ से दोनों ममालिक के दरमियान मुख्तलिफ शोबों बिलखसूस तिजारत, सरमायाकारी, तवानाई और दिफा में दोतरफा ताउन को मजीद मजबूत करने की ख्वाहिश का भी वज़ीर-ए-आज़म ने इस मौका पर इयादा किया। जबकि अमान के सफ़ीर ने अपने मुल्क की तरफ से पाकिस्तान के साथ तिजारती और सरमायाकारी के ताल्लुकात को मजीद बढ़ाने की ख्वाहिश का भी इयादा किया। अपडेट करने के लिए शुक्रिया अजहर। पाकिस्तानी एयरलाइंस पर यूरोपीय ममालिक में 4 साल से पाबंदी के खात्मे के लिए यूरोपीय एयर सेफ्टी कमेटी का इजलास 19 से 21 नवंबर को होगा। मजीद तफसीलात जानते हैं मोहम्मद सलाहुद्दीन से। बताइए सलाहुद्दीन। देखिए, बिल्कुल ये पाकिस्तानी एयरलाइंस के मुतालिक यूरोपीय एयर सेफ्टी कमेटी का इजलास 19 नवंबर से 21 नवंबर को होगा। यूरोपीय सेफ्टी कमेटी हर माह 6 माह बाद इजलास पर पाबंदी जो है वह आयद की गई थी, जो एयरलाइन से मुतालिक जायजा लेगी और इस कमेटी के फैसले के बाद जो है वो PIA समेत पाकिस्तानी एयरलाइंस पर पाबंदी हटने के इम्कानात हैं। यूरोपीय एयर सेफ्टी कमेटी साल में 2 बार इजलास में ये इस किस्म का जायजा लेती है। यूरोपीय एयर सेफ्टी कमेटी का जो इजलास में जो पाकिस्तानी एयरलाइन से मुतालिक पेशरफ पर यूरोपीय सेफ्टी कमेटी भी जायजा लेगी। जो पाकिस्तानी सिविल एविएशन अथॉरिटी की जानिब से जो सेफ्टी के मुतालिक इकदाम किए गए थे उसके मुतालिक भी रिपोर्ट सामने रखी जाएगी। तो इस तरह से पाकिस्तान सिविल एविएशन के फ्लाइट सेफ्टी के इकदाम को भी इस इजलास में जायजा लिया जाएगा। जी, अपडेट करने के लिए शुक्रिया सलाउद्दीन। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से वज़ीर कानून और अटॉर्नी जनरल ने मुलाकात की है, जिसमें अहम कानूनी और आइनी अमूर पर मुशावरत की गई। अजहर फारूक आगाह कीजिए। वज़ीर-ए-आज़म हाउस में ये मुलाकात हुई है, जिसमें वज़ीर कानून और अटॉर्नी जनरल शरीफ थे और इसके साथ साथ स्पीकर कौमी असम्बली ने भी वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात की है। इन मुलाकातों में अहम कानूनी और आइनी अमूर पर तबादला ख्याल हुआ है कि ज़राए का ये कहना है कि कौमी असम्बली का इजलास काल हो रहा है शायद मंडे से, और इस इजलास में अहम कानून साजी जो है वो हुकूमत करने जा रही है। तो इसी हवाले से मुशावरत हुई है। इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट का जो मखसूस नशिस्तों के हवाले से फैसला आया था, उसके बाद की जो सूरत हाल है और हुकूमत जो कुछ स्टेप्स लेने जा रही है, उस पर भी वज़ीर-ए-आज़म ने मुशावरत की है वज़ीर कानून और अटॉर्नी जनरल के साथ। बहुत शुक्रिया आपका अजहर। अच्छा, कराची फेडरल बी एरिया वाटर पंप फ्लाईओवर पर मुल्ज़मान की फायरिंग से पुलिस एहलकार के जख्मी होने का जो वाक़या था, पता चला है कि वो टारगेटेड था। SSP सेंट्रल जीशान सिद्दीकी कहते हैं कि मुल्ज़मान एहलकार को गोली मारने के बाद उसकी SMG भी छीनकर फरार हो गए। जख्मी एहलकार की हालत तशवीशनाक है। तो नज़ीर शाह हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं, जिनके साथ इस वक्त SSP सेंट्रल भी हैं। जी नज़ीर। देखें, वाटर पंप पुल के ऊपर कुछ देर के बाद पुलिस एहलकार पर फायरिंग का वाकया पेश आया था, जिसमें वो शदीद जख्मी हुआ और उसे स्टेडियम रोड पर निजी अस्पताल मुंतकिल किया गया है। और अब ये इब्तिदाई तफ्तीश के दौरान इंकशाफ हुआ है कि ये बज़ाहिर हदफ बनाकर इस पर उसको टारगेट किया गया और मुल्ज़िमान इसकी SMG भी छीन कर ले गए। SSP सेंट्रल हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। जो अब तक की इत्तलात हैं वो यही है कि ये सुबह के वक्त अपनी ड्यूटी ख़त्म करके करीमाबाद पुल पे वहाँ से निकला है, थाने की तरफ जा रहा था अपना असला जमा कराने। तो अगली पुल पे जो है इसको 2 मुल्ज़िमान आए, उन्होंने फायरिंग की है और इसको जिसमें इसको फायर लगा है जो इसके राइट साइड से लग के गुजर गया, जिसकी वजह से इसकी कंडीशन अभी सीरियस है और यहाँ हॉस्पिटल में इसका इलाज हो रहा है। इसको अब हर किस्म के एंगल से देख रहे थे कि ये टारगेट किलिंग है या ये कोई वैसे मुल्ज़िमान थे जो यहाँ पे वारदात की नीयत से खड़े थे। तो इसको भी हम हर एंगल से तफ्तीश कर रहे हैं इसकी। SSP की जानिब से मज़ीद तहकीकात की जाएगी कि इस वाक़े में मुलविस मुल्ज़िमान कौन है। जी, इस्लामाबाद के निजी और सरकारी स्कूलों में IT और AI के निसाब की मंजूरी दे दी गई है। हुसैन अहमद चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद जानेंगे। बताइएगा। देखिए, वफाकी हुकूमत का तालीम के शोबे के लिए नया इक़दाम सामने आया। इस्लामाबाद के प्राइवेट और सरकारी स्कूलों में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के निसाब की मंजूरी दे दी गई है। प्राइमरी स्कूलों में ग्रेड 1 से 5 के लिए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए एक जामे निसाब को मुतला कर दिया गया है। नोटिफिकेशन जो है वो बाकायदा जारी किया गया है, जिसमें कहा गया है कि तलबा को टेक ओवर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में जदीद तरीन महारतों और इल्म से आरास्ता करने के लिए दस्तावेज को बाकायदगी से अपडेट किया जाएगा। IT और मसनूई ज़हानत से मुतालिक वजारत तालीम की जानिब से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जिसका इतलाक तालीमी साल 2024 और 25 से होगा। जी, ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए।
اب یہ ہے کہ ایک اہم معاملہ جس پر بات ہو رہی تھی وہ یہ ہے کہ مخصوص نشستوں کے فیصلے پر نظر ثانی یعنی کہ ریویو کی درخواستوں کا معاملہ. تو اب یہ ہے کہ ججز کمیٹی کے 2 ارکان نے نظر ثانی درخواست 2 ماہ بعد مقرر کرنے پر اتفاق کیا ہے. ایسا کیوں کیا گیا ہے وہ راجہ محسن اعجاز ہمیں تفصیلات دے رہے ہیں اس سے متعلق. بتائیے گا جی. دیکھیے یہ مخصوص نشستوں کے فیصلے پر نظر ثانی درخواست دائر کی گئی تھی مسلم لیگ نون کی طرف سے، اور ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ یہ درخواست اس پر نمبر الاٹ کر کے ججز کمیٹی جو سپریم کورٹ آف پاکستان میں مقدمات سماعت کے لیے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت قائم کرتا ہے، اس کے سامنے جب یہ نظر ثانی درخواست نمبر لگا کر پیش کی گئی تو ججز کمیٹی کے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ 2 ارکان نے نظر ثانی درخواست کو 2 ماہ کے بعد مقرر کرنے پر اتفاق کیا ہے. اور ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت ایک تو عدالتی جو ہیں وہ چھٹیاں ہیں، سمر ویکیشنز ہیں، اور دوسرا اس وقت تک جو ہے وہ ابھی جو تفصیلی اس کا فیصلہ ہے، جو ڈیٹیلڈ ریزننگ ہے وہ بھی نہیں آئی. تو ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ 3 میں سے جو 2 ارکان تھے ججز کمیٹی کے مقدمات کی سماعت کے حوالے سے جو قائم کردہ ہے، اس نے اب یہ درخواست 2 ماہ کے بعد مقرر کرنے کا اتفاق کیا ہے. ٹھیک ہے، راجہ محسن ہمیں بتا رہے ہیں 2 ماہ بعد یہ جو درخواست ہے یہ مقرر کرنے پر اتفاق ہوا ہے. انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے پی ٹی آئی رہنما شاہ محمود قریشی کو کوٹ لکھپت جیل منتقلی کا حکم دے دیا. عابد خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے. جی عابد. دہشت گردی عدالت نے شاہ محمود قریشی کو اڈیالہ جیل سے کوٹ لکھپت جیل منتقل کرنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں. آج ڈی آئی جی آپریشن کی جانب سے ایک درخواست دائر کی گئی جس میں عدالت سے یہ سزا کی گئی کہ ملزم کو جو ہے وہ اڈیالہ جیل سے کوٹ لکھپت جیل منتقل کیا جائے، کیونکہ ان کو ٹرائل کے لیے یہاں لایا جاتا ہے جس میں مشکلات درپیش ہیں. عدالت نے قرار دیا کہ آئی جی جیل خانہ جات جو ہے ملزم کو اڈیالہ جیل سے کوٹ لکھپت جیل منتقل کرنے کے انتظامات کرے. شاہ محمود قریشی کے وکیل نے بھی اڈیالہ جیل سے کوٹ لکھپت جیل منتقلی میں مشکلات کا ذکر کیا تھا اور انہوں نے ویڈیو لنک سے عارضی کی سزا کی تھی، مگر ٹرائل کے لیے بہتر ہے کہ شاہ محمود قریشی جو ہے وہ کوٹ لکھپت جیل میں ان کو منتقل کیا جائے جہاں ان کے خلاف 8 مقدمات ہیں 9 مئی کے حوالے سے ان کی سماعت ہوگی. اس وقت عدالت نے بھی یہ درخواست منظور کر لی ہے اور شاہ محمود قریشی کو کوٹ لکھپت جیل منتقل کرنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں. تحریک انصاف نے سپریم جوڈیشل کمیشن سے ایڈ ہاک ججوں کی تجویز مسترد کرنے کا مطالبہ کر دیا. قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب اور سینٹ میں قائد حزب اختلاف شبلی فراز نے چیف جسٹس اور سپریم جوڈیشل کمیشن کے ارکان کو خط لکھ دیا. عمر ایوب نے ایڈ ہاک ججوں کی تقرری کی تجویز پر تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ایڈ ہاک ججوں کی تقرری کے لیے یہ مناسب وقت نہیں. سینیٹر شبلی فراز نے موقف اپنایا. ایڈ ہاک ججوں کی تقرری سے یہی تاثر جاتا ہے کہ یہ سب ایک جماعت کے لیے کیا جا رہا ہے. ایڈ ہاک ججوں کی تجویز اسی دن آئی جب سپریم کورٹ نے 8-5 کے تنازع سے پی ٹی آئی کے حق میں فیصلہ دیا. ریٹائرڈ ججوں کی تقرری سے سنجیدہ اور جائز خدشات جنم لے رہے ہیں. موجودہ چیف جسٹس کے قلیل مدت ملازمت میں زیر التوا کیسز میں کوئی خاطر خواہ کمی نہیں آ سکے گی. زیر التوا مقدمات کا معاملہ آنے والے چیف جسٹس پر چھوڑ دیا جائے. ایڈ ہاک ججوں کی تقرری میں کوئی شکوک و شبہات نہیں ہونا چاہیے. جمعیت علماء اسلام چھوڑ کر پیپلز پارٹی میں شامل ہونے والے سابق سینیٹر طلعت محمود کہتے ہیں کہ جے یو آئی کا معاملہ یہ نہیں ہے کہ انہیں ہرا دیا گیا بلکہ یہ ہے کہ جتوایا کیوں نہیں گیا. اے آئی وائی نیوز کو انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کو وفاقی کابینہ میں شمولیت پر غور کرنا پڑے گا. نون لیگ کہہ رہی ہے مل کر کام کریں. پیپلز پارٹی کو چیلنج قبول کرنا چاہیے. اسلام کے ساتھ میری کمٹمنٹ تھی 11 مارچ 2024 رات 12 بجے تک وہی سینٹ والے کیوں میں نے ان کا ٹکٹ لیا بنایا نہیں ہے. سینیٹر نہیں بنایا انہوں نے مجھے. یہ جو میں ادھر ادھر سنتا ہوں کہ انہوں نے مجھے سینیٹر بنایا، نہیں، انہوں نے کبھی بھی مجھے سینیٹر نہیں بنایا. انہوں نے مجھے ٹکٹ ضرور دیا ہے. یہ 2 مختلف چیزیں. جب بھی انہوں نے مجھے دیا ہے مجھے اس کے اندر دوسری پارٹیوں کو اپنے ساتھ ملانا پڑا ہے تب جا کے ہم سینٹ کی سیٹیں نکال سکیں. اچھا جی، کیونکہ جمعیت علماء اسلام کے پاس کبھی بھی کے پی کے اندر ایک سینیٹر کے بھی ووٹ پورے نہیں تھے. تو یہ اگر کہنا ہو کہ جمعیت علماء اسلام نے مجھے سینیٹر بنایا تو ایسا نہیں ہے. آپ پہ کوئی دباؤ وغیرہ تو نہیں تھا؟ آپ مطمئن ہے یعنی آپ پیپلز پارٹی میں گئے؟ میں آپ کو ایک چیز بتا دیتا ہوں، دباؤ وہ لوگ قبول کرتے ہیں جن کی کمزوریاں ہوتی ہیں. پیپلز پارٹی کابینہ میں آ جائے گی وفاقی؟ جو میرا ذہن کہتا ہے وہ تو یہ کہتا ہے کہ میرے خیال سے کیبنٹ کے حوالے سے ان کو کنسیڈریشن شاید کرنی پڑے گی. اور مسلم لیگ نون کہہ بھی رہی ہے انہیں کہ آ جائیں. جی، وہ چاہتے ہیں کہ مل جل کے کام کریں.
کیونکہ پیپلز پارٹی کے پاس کافی ایکسپرٹ لوگ ہیں. میرا خیال ہے چیلنج قبول کرنا چاہیے. آپ جو پرانے تعلقات ہیں اس کو استعمال کر کے تو کوئی برج بن جائیں گے تو وہ ایجیٹیشن تھوڑا ہلکا ہو جائے, زیادہ بات تحریک زیادہ نہ اٹھے اور کوئی کسی حل تک آ جائیں. میں سمجھتا ہوں ہو سکتی, اور میں آپ کردار ادا کر بالکل بڑا زبردست کردار ادا ہو سکتا ہے اس میں. اور اس کی وجہ یہ کہ میں جنرلی بتا دیتا ہوں کہ ہمارے جو وفاق المدارس کے پریزیڈنٹ ہیں, میری ان سے بھی بات ہوئی ہے, اور ہمارے مفتی اعظم بھی ہیں, ان سے بھی بات, میں نے ان کو بریف کیا اور انہوں نے میری بات سے ایگری کی, اور انہوں نے کہا کہ آپ جو ہے ضرور ایسا کردار ادا کریں جس سے بہتری آئے. میں ذاتی طور پر کس چیز کی ایجیٹیشن ہے اس وقت, وہ کہتے ہیں اس چیز کی ہرا دیا گیا, ہم جیت رہے تھے. دیکھیں میرا خیال ہے کہ سبجیکٹ یہ نہیں ہے, تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے. ہو سکتا ہے کہ اس کے اندر سبجیکٹ یہ ہو کہ ہمیں جتایا کیوں نہیں گیا, لیکن یہ مجھے نہیں لگتا ہے کہ ہرایا گیا, کیونکہ جو حالات ہم نے دیکھے ہیں وہ حالات جو ہیں فار فلنگ ایریاز میں حالات ڈفرینٹ تھے. جن ایریاز کے اندر جو ہے لیکن جو اپنا شہر کے ایریاز ہیں تو اس کے اندر پھر میں ایک دو حلقوں کے نام ایسے لے سکتا ہوں ہماری پارٹی کے اندر, اپنا سابقہ پارٹی کے اندر جو ایسے ہیں کہ ان کے حلقے کھول کے چیک کر لیں, پھر ان کو خود پتہ چل جائے گا کہ اس میں کیا ہوا. پشاوری کا ایک ایسا حلقہ ہے کہ میں اس حلقے کا نام لے سکتا ہوں کہ اس حلقے کو کھول کے چیک کر لیں. جو جیتے ہوئے ہیں وہ بھی ہارے ہوئے چیک کر لیں. نور عالم خان کا نہیں, میں یہ نہیں پتا, ہمارے لیے محترم ہے. بات یہ ہے کہ اس کے اندر 16 مہینے کی کارکردگی کا عنصر شامل ہے. اس کے اندر ہمارے اور بھی دوستوں کی وجہ سے جو ہے وہ سابقہ جماعت کو کافی نقصان اٹھانا پڑا ہے. دیکھیں ایجیٹیشن کی پہلی مرتبہ تو ہو نہیں رہی ہے, اس سے پہلے بھی ایجیٹیشن ہوئی ہے. ایسا نہیں ہے کہ ایک مرتبہ تو نہیں ہوا نا, کراچی سے دھرنے چلے ہیں, پھر اور بھی بڑے دھرنے ہوئے ہیں, اور ان کی بیک گراؤنڈ کا بھی پتہ ہے مجھے, اور جو ہوا اس کا بھی مجھے پتہ ہے. میرے سارے تعلق والے ہیں, آج بھی ہیں, میں تو سب سے ملتا بھی ہوں, میرے پاس بھی آتے ہیں. میرے پاس رات کو بھی بہت سارے دوست آئے ہوئے تھے جن کا تعلق جمعیت سے ہے, جمعیت کے اندر بڑے اہم جگہوں پر ہیں, اور بھی ہے. وہ تعلق ٹوٹ تھوڑی جاتا ہے. اس وقت کی ایجیٹیشن اور پہلے کی ایجیٹیشن کے اندر 16 مہینے نہیں تھے. پچھلی ایجیٹیشن میں 16 مہینے نہیں تھے, پی ڈی ایم نہیں تھی. اس ایجیٹیشن میں 16 مہینے بھی ہیں, اور جو کارکردگی ہے وہ بھی عوام کے سامنے ہے. بہت زیادہ ڈفرنس ہے اس کا. صدر آصف علی زرداری نے اعلیٰ سطح کا اجلاس طلب کر لیا ہے. اجلاس آج دوپہر 2 بجے ایوان صدر اسلام آباد میں ہوگا. بات کریں گے اپنے نمائندے سنجے سادوانی سے. جی سنجے, آگاہ کیجیے. جی بالکل, آرٹیکل 6 اور پاکستان تحریک انصاف پر پابندی کا یہ معاملہ ہے جس متعلق صدر مملکت آصف علی زرداری نے پیپلز پارٹی کا اعلیٰ سطح پر اجلاس ایوان صدر میں طلب کیا ہے. آج دوپہر 2 بجے یہ اجلاس ایوان صدر اسلام آباد میں ہوگا. اس اجلاس میں پیپلز پارٹی کے جو قانونی ماہرین ہیں ان کی ٹیم کو بھی طلب کیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی کے سینئر رہنماؤں کو بھی مدعو کیا گیا ہے تاکہ جو پاکستان تحریک انصاف پر حکومت کی جانب سے پابندی عائد کرنے کا فیصلہ ہے اس پر پیپلز پارٹی اپنی پوزیشن کلیئر کرے اور قانونی بحث کیا جائے گا, جس کے بعد جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا وفد مسلم لیگ نون سے بھی ملاقات کرے گا. یہ ملاقات بھی ایوان صدر میں ہونے کا امکان ہے. تو اس جو 2 بجے اجلاس بلایا گیا اس میں یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ آرٹیکل 6 اور جو حکومت کا اسٹینڈ ہے اس معاملے پر پاکستان پیپلز پارٹی کہاں کھڑی ہوتی ہے. حالانکہ اس سے پہلے پیپلز پارٹی کی جانب سے یہ وضاحت کی گئی تھی کہ حکومت کی جانب سے تحریک انصاف پر جو پابندی عائد کرنے کا فیصلہ. ٹھیک ہے سنجے, آپ اپڈیٹ کر رہے ہیں. صدر آصف علی زرداری نے اعلیٰ سطح کا اجلاس طلب کر لیا ہے. دوپہر 2 بجے ایوان صدر میں یہ اجلاس ہوگا. پیپلز پارٹی کی قانونی ٹیم سینئر رہنماؤں کو بھی ایوان صدر طلب کیا گیا ہے. پی ٹی آئی پر پابندی, آرٹیکل 6 کی کارروائی اور موجودہ صورتحال پر غور ہوگا. پیپلز پارٹی مشاورت کے بعد نون لیگ کی وفد سے ملاقات کرے گی. بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف
तोशा खाना के नए रेफरेंस में तफ्तीश के लिए नैब टीम डिप्टी डायरेक्टर मोहसिन हारून की सरबराही में अरियाला जेल पहुंच गई। बाबर मलिक आगाह कीजिए। जी हाँ, एहतसाब की खसूसी अदालत मोहम्मद अली बड़ाइट की जानिब से नए तोशा खाना रेफरेंस में 8 रोजा जिस्मानी रिमांड मंजूर करके नैब के हवाले किया था और ये हुक्म भी दिया था कि बानी पीटीआई और बुशरा बीबी से तहकीकात जेल के अंदर की जाए। और आज 5वीं मरतबा नैब की टीम अडियाला जेल पहुंची है। इस टीम की सरबराही डिप्टी डायरेक्टर मोहसिन हारून कर रहे हैं और ये 5वीं मरतबा बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को शामिल तफ्तीश करें। वाज़ेह रहे कि 22 जुलाई को ये अपनी तमाम तफ्तीश मुकम्मल करके इसकी रिपोर्ट जो है वो जो एहतसाब की खसूसी अदालत की जज है उनमें पेश की जाएगी। 22 जुलाई तक बानी पीटीआई और बुशरा बीबी जिस्मानी रिमांड पर नैब के सुपुर्द है। जी बहुत शुक्रिया बाबर।